پکیندے گزر گئی احد نال احمد ملیندے گزر گئی خدا تو ڈٹھو سے محمد دے اولے محمد کو ڈیڈھے دکھیندے گزر گئی نا خدا تو ڈٹھے سے بن کون محمد حضرات اللہ نے فرمایا وارفان ہے توجہ بابا وارفان اللہ کا ذکر اللہ فرمائے دے سونا محبوبہ جتھا جتھا میں خدا دی خدائی ہے اتھا تیری مصطفی ہے سونا اللہ تیری خدائی کے تک ہے مصطفی کے تک ہے توجہ کری اللہ فرمائے دے سونا نبیہ توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری حکومت ہوگی تیری جبریل ہوگا میرا وہ نوکر ہوگا تیرا وہ راک ہوگا میرا سواری ہوگی تیری یہ نور ہوگا میرا وہ نور ہوگا تیرا یہ عیسیٰ ہوگا میرا وہ امتی ہوگی سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ توجہ کری توجہ اللہ فرمائے دے سونا نبیہ کیمرہ میں بھی کیمرہ گھما توجہ کر انہاں دے ہاتھ کیچ کر کیرا نبی دے ذکر جب بولے دے آدھے اللہ فرمائے دے توحید ہوگی میری رسالت ہوگی تیری یہ خلقت ہوگی میری حکومت ہوگی تیری جبریل ہوگا میرا وہ نوکر ہوگا تیرا وہ راک ہوگا میرا سواری ہوگی تیری یہ حور ہوگی میری وہ نور ہوگا تیرا یہ عیسیٰ ہوگا میرا وہ امتی ہوگا تیرا جو بول ہوں گے میرے وہ بول ہوں گے تیرے پسند ہوگی میری پسند ہوگی تیری جو مرضی ہوگی میری رضا ہوگی تیری وہ بکر ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا وہ بکر ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا وہ بکر ہوگا میرا وہ یار ہوگا وہ بکر ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا وہ بکر ہوگا میرا وہ سسر ہوگا تیرا وہ بکر ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا عمر ہوگا میرا وہ رات ہوگی تیری عثمان ہوگا میرا وہ یار ہوگا تیرا علی ہوگا میرا وہ شیر ہوگا تیرا فاطمہ ہوگی میری وہ امی ہوگی تیری فاطمہ ہوگی میری وہ بیٹی ہوگی تیری حلیمہ ہوگی میری وہ دائی ہوگی تیری امنا ہوگی میری وہ اما ہوگی تیری حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا حسن توجہ توجہ حاضری ختم حاضری تک توجہ کرے حسن ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا حسین ہوگا میرا نواسا ہوگا تیرا یہ سنی ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے یہ سنی ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے یہ نقش بندی میرے پروانے ہوں گے تیرے یہ قادری ہوں گے میرے دیوانے ہوں گے تیرے لبائک والے میرے دیوانے ہوں گے تیرے اور سوڑا نبی آ شوج آباد میرا میلاد ہو سی تیرا نعرہ رسالت یا رسول اللہ ماشاءاللہ حضرات محترم آؤ ساری داتا دی نگری تو ماشاءاللہ عظیم سناخان مصطفیٰ جناب بھائی بلال رسول سیدی سے آقا دی بارگاہ وچ نوکری پیش کرے سے جیوے محبت نال سونے وے محبت نال نعرہ تکبیر تھوڑی جی محبت ودھا نعرہ تکبیر اچھا بول میرا ویر نعرہ تکبیر نبی دے نام دے لوے حد چاہ ختم نبوت پہرے دار بڑھ کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق اچھا بول مل کے نعرہ ہے